औरकज़ई हमले में मुलव्विस 30 खारजी अपने अंजाम को पहुंचा दिए गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक लेफ्टिनेंट कर्नल जुनेद तारिक, मेजर तैयब राहत और 9 जवानों की शहादत में मुलव्विस दहशतगर्द हलाक कर दिए गए। सिक्योरिटी फोर्सेस का डेरा इस्माइल खान में फितनाल खवारिज की मौजूदगी की इत्तला पर भी ऑपरेशन। 7 भारतीय हिमायत याफ्ता खवारिज हलाक। शदीद फायरिंग के तबादले में मेजर सिप्तैन हैदर शहीद। नमाज जनाजा में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, अस्करी और सिविल हुकाम की शिरकत। DGI-SPR आज दोपहर 2:30 पर कोर हेडक्वार्टर्स पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। 24 करोड़ अवाम इस वक्त पूरी तरह यकसू हैं कि इन खवारिज का मुकम्मल हमेशा के लिए ख़ात्मा किया जाए। ये आग और पानी का खेल ये अब नहीं चल सकता। बिल्कुल वो सहूलतकार जो उनको सहूलत देते हैं, उनको ठिकाने देते हैं रहने के लिए, वो इस जुर्म में बराबर की शरीक है कि किस तरह वो इन खवारिज की हमायत करते हैं और जो हमारे शोहदा दिन रात अपने खून के साथ पाकिस्तान की मिट्टी की आबियारी कर रहे हैं। वक्त आ गया है कि इसके ऊपर फैसला कुन अगर हम इक़दाम नहीं उठाएंगे तो कौम और अल्लाह ताला हमें माफ़ नहीं करेगा। आग और पानी का खेल मजीद नहीं चल सकता। अगर हमने दहशतगर्दी का सर ना कुचला तो हमारी मेहनत रायगा चली जाएगी। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए फैसला कुन इक़दामात ना किए तो कौम हमें माफ़ नहीं करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का काबीना से खिताब, कहा खवारिज के सहूलतकार भी उनके जराइम में बराबर के शरीक हैं। कराची से पेशावर तक कौम पूछ रही है कि मुल्क के साथ क्या हो रहा है। सिपा सलार के साथ मीटिंग हुई है, उनके हौसले और सोच पुख्ता और अज़्म जवां है। अवाम यकसू हैं कि इन खवारिज का मुकम्मल और हमेशा के लिए खात्मा कर दिया जाए। तो ये जो सुहेल आफरीदी को लाया गया है, ये इसलिए लाया गया है कि दहशतगर्द और उनके सहूलतकारों को मुकम्मल तौर पे सपोर्ट किया जाए, प्रमोट किया जाए और मुकम्मल सहूलतकारी उनको दी जाए और उनको फ्री हैंड दिया जाए केपी प्रोविंस के अंदर। तो फिर वो कुर्बानियां कहां जाएंगी जो इस मुल्क को कौम ने दिया है? हम ये हरगिज नहीं होने देंगे। और मैं बहुत क्लैरिटी से बता दूं केपी की हुकूमत को और तहरीक इंसाफ को कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसी इस्लामाबाद में बनती है और बनती रहेगी। पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसी काबुल में नहीं बनेगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा है कि PTI ने दहशतगर्दों को वापस लाकर यहाँ बसाया और आज भी सहूलतकारी जारी है। अली अमीन से उनकी शिकायत ये थी कि वो दहशतगर्दों की पूरी सहूलतकारी ना कर सके। ये अब ऐसे शख्स को वज़ीर आला बना रहे हैं जो दहशतगर्दों के लिए नरम गोशा रखता है। जेल में बैठा बानी PTI दहशतगर्दों का चीफ स्पॉन्सर है। तहरीक इंसाफ का इंतशारी टोला दहशतगर्दों का सहूलतकार है। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अता तारड़ का कहना था कि लंदन की अदालत में PTI के हवारी को जिल्लत और रुसवाई मिली। फैसले के बाद PTI का झूठा बयानिया दफन हो गया। लंदन की अदालत का फैसला इस इंतशारी टोले की शिकस्त है। फैसले के बाद इनको चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसी काबुल में नहीं, इस्लामाबाद में ही बनेगी। इख्तियार वली का कहना था कि अली अमीन की बुशरा बीबी और अलीमा खान से लड़ाई हुई, जिस पर हटाया गया। खवातीन की लड़ाई में खैबर पख्तूनख्वा के साथ खिलवाड़ बंद करें। सुहेल आफरीदी की शनाख्त ये है कि रियासत के खिलाफ तकरीर करते हैं। नोबेल इनाम के हकदार का ऐलान आज। अमरीकी सदर सबसे बड़े ख्वाहिशमंद, 7 जंगें ख़त्म कराने के दावेदार डोनाल्ड ट्रंप की किस्मत चमकी तो नोबेल अमन अवार्ड लेने वाले 5वें अमरीकी सदर बन जाएंगे। थियोडोर रूजवेल्ट, वुड्रो विल्सन, जिमी कार्टर और बराक ओबामा एजाज पा चुके। भारत और पाकिस्तान, इसराइल और ईरान, मिस्र और इथोपिया, आर्मीनिया और आज़रबाईजान, कंबोडिया और थाईलैंड, कोसोवा और सर्बिया, कांगो और रवांडा की जंगें रुकवाईं। 2 बरस से जारी गजा जंग के खात्मे ने बड़ी रुकावट दूर कर दी। नोबेल अमन कमेटी की आखिरी मीटिंग पीर को हो चुकी। 338 नामजदगियों पर गौर किया गया था। पाक भारत जंग रुकवाने पर पाकिस्तान ने भी सदर ट्रंप को नोबेल अमन इनाम के लिए सबसे पहले नामजद किया था। इसराइली वजीर आजम भी ट्रंप को नामजद कर चुके। नामजदगियों की डेडलाइन 31 जनवरी तक थी, जो सदर ट्रंप के ओहदा संभालने के चंद रोज बाद खत्म हो चुकी थी। सदर ट्रंप को इस बार अवार्ड ना मिला तो अगली बार इम्कानात कहीं ज्यादा रोशन होंगे। इसराइली हुकूमत ने गजा में जंगबंदी और यरगमालियों के तबादले के मुआहदे की मंजूरी दे दी। अमरीकी हुकाम के मुताबिक गजा में मुश्तरका टास्क फोर्स के तहत
200 اہلکار تعینات ہوں گے۔ غزہ کی مشترکہ فورس میں مصر اور قطر کے فوجی شامل ہوں گے۔ غزہ میں کوئی امریکی فوجی نہیں جائے گا۔ حماس مذاکراتی ٹیم کے سربراہ خلیل الاحیہ نے بھی جنگ کے خاتمے اور جنگ بندی کے آغاز کا اعلان کر دیا۔ کہا معاہدے میں رفح کراسنگ سے آمد اور خروج کا راستہ کھولنا شامل ہے۔ اسرائیل جیل میں بند تمام فلسطینی خواتین اور بچوں کی رہائی بھی ڈیل کا حصہ ہے۔ غزہ سے کسی کو زبردستی نہیں نکالا جائے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اوول آفس میں صحافیوں سے گفتگو۔ کہا وہ اس ہفتے کے آخر میں مشرق وسطیٰ روانہ ہوں گے۔ یرغمالیوں کی رہائی پیر یا منگل تک متوقع ہے۔ فلسطینی صدر محمود عباس کا اسرائیلی ٹی وی کو انٹرویو۔ کہا آج کا دن تاریخی ہے۔ غزہ مغربی کنارے میں خونریزی ختم ہو گئی۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا کہنا ہے کہ 1 ماہ پہلے تک سب کہہ رہے تھے کہ ٹرمپ امن منصوبہ ممکن نہیں، لیکن امریکہ نے اس معاہدے پر کام شروع کیا۔ صدر ٹرمپ نے پاکستان اور انڈونیشیا سمیت مسلم اور عرب ممالک کے رہنماؤں سے تاریخی ملاقاتیں کی۔ غیر معمولی ٹیلی فونک رابطے کیے گئے۔ اس تاریخی اتحاد نے مل کر معاہدے کی کامیابی میں کردار ادا کیا۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے صوبے میں 10 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق امن و امان برقرار رکھنے کے پیش نظر صوبے بھر میں اسلحے کی نمائش اور عوامی اجتماعات پر پابندی ہوگی۔ جلسے جلوس اور دھرنے پر بھی پابندی۔ تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ نیا وزیر اعلیٰ وہی ہے جو بانی پی ٹی آئی نے نامزد کیا۔ گورنر خیبر پختونخوا سے درخواست ہے وہ علی امین کا استعفیٰ قبول کریں۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو میں کہا بانی پی ٹی آئی نے پنجاب اسمبلی کی قائمہ کمیٹی سے فوری مستعفی ہونے کی ہدایت کی ہے۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا بانی پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ کی تبدیلی ایک آئینی عمل ہے، اگر کسی نے رکاوٹ ڈالی تو بھرپور احتجاج کریں گے۔ الیکشن کمیشن نے قومی و صوبائی اسمبلیوں میں پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ اور سنی اتحاد کونسل کے اراکین کو آزاد امیدوار قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ کے 25 اگست کے فیصلے کی روشنی میں نئی فہرست جاری۔ قومی اسمبلی پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ اسمبلی کی پارٹی پوزیشن بھی جاری۔ الیکشن کمیشن کی نئی فہرست کے مطابق 145 اراکین کی خیبر پختونخوا اسمبلی میں 93 ارکان آزاد اور اپوزیشن جماعتوں کے ارکان کی تعداد 52 ہے۔ جے یو آئی کے 18، مسلم لیگ نون کے 17، پیپلز پارٹی کے 10، عوامی نیشنل پارٹی کے 4 اور پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز کے 3 ارکان ہیں۔ خیبر پختونخوا میں اپوزیشن جماعتوں کی وزیر اعلیٰ کے لیے مشترکہ امیدوار لانے کی کوششیں، آزاد اراکین کو بھی ساتھ آنے کی پیشکش۔ وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر برائے اطلاعات اختیار ولی خان کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے لیے مشترکہ امیدوار لائیں گے۔ جنرل سیکریٹری پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز ملک حبیب نے کہا اسمبلی میں اکثریت ہونے پر جے یو آئی فے کا امیدوار لایا جا سکتا ہے۔ آزاد امیدواروں سے بھی رابطے میں ہیں۔ کے پی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ڈاکٹر عباد اللہ نے کہا آزاد اراکین کو خوش آمدید کہیں گے۔ اپوزیشن کے اجلاس میں وزارت اعلیٰ کے لیے امیدوار نامزد کیا جائے گا۔ بغیر این او سی کے فیصل کریم کنڈی علی امین کا استعفیٰ منظور نہیں کر سکتے۔ جے یو آئی رہنما حافظ حمداللہ کی پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ بولے خیبر پختونخوا میں تبدیلی کے بعد اس سے بھی بدترین صورتحال ہوگی۔ حافظ حمداللہ نے کہا کیا گوجرانوالا میں 3 سابق وزرائے اعظم کے خلاف غداری کے پرچے نہیں ہوئے؟ اپوزیشن جماعتیں جتنا حکومت بنانے سے دور رہیں اتنا ہی سیاسی جماعتوں کو فائدہ ہوگا۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر طارڑ نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کی پہلے بھی خیبر پختونخوا میں حکومت تھی، اب بھی پی ٹی آئی والے اپنا ہی کوئی وزیر اعلیٰ لے آئیں گے۔ جیسی باتیں ہو رہی ہیں ایسا کوئی ایڈونچر نہیں ہوگا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے جیو نیوز سے گفتگو میں بتایا علی امین گنڈاپور کا استعفیٰ ابھی تک ان کے پرنسپل سیکرٹری نے نہیں پہنچا۔ استعفیٰ ملے گا تو قانونی اور آئینی نکات کو دیکھ کر دستخط کریں گے۔ سی ایم ہاؤس کے ذرائع کے مطابق علی امین کا استعفیٰ گورنر ہاؤس پہنچایا گیا، استعفے کی ریسیونگ بھی لی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے کہا ہے کہ وہ اب وزارت اعلیٰ کے عہدے سے استعفیٰ دے چکے ہیں۔ اب اگر انہیں بانی پی ٹی آئی بھی کہیں گے تو وہ اپنا فیصلہ واپس نہیں لیں گے، اب عام پارٹی ورکر کے طور پر کام کریں گے۔ پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا مخالفین سیاسی کوششیں کر کے دیکھ لیں، یہ خیبر پختونخوا حکومت نہیں گرا سکتے۔
اجلاس سے خطاب میں نامزد وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے کہا بانی پی ٹی آئی نے ایک کارکن کو بڑی ذمہ داری دی ہے، امید ہے اراکین اسمبلی اور ورکرز ساتھ دیں گے۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان سیز فائر کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف کا چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کو ٹیلی فون، سیاسی صورتحال، سیلاب اور خارجہ پالیسی پر بات چیت۔ یوٹیوبر عادل راجہ کو شکست، بریگیڈیئر ریٹائر راشد نصیر برطانوی عدالت میں عادل راجہ کے خلاف کیس جیت گئے۔ عادل راجہ پر جھوٹے الزامات لگانے کا جرم ثابت، لندن ہائی کورٹ کا یوٹیوبر عادل راجہ کو 50,000 پاؤنڈ جرمانہ بھرنے اور 3 لاکھ پاؤنڈ یعنی تقریباً 13 کروڑ روپے عدالتی اخراجات ادا کرنے کا حکم۔ فیصلے میں لکھا عادل راجہ نے راشد نصیر کو بدنام کیا، جھوٹے الزامات لگائے۔ اب عادل راجہ اپنے تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر اپنے خلاف فیصلے کا خلاصہ جاری کرے، فالوورز کو بتائے کہ اس کے الزامات جھوٹے اور ہتک آمیز تھے۔ عدالت نے عادل راجہ کو اپنے الزامات آئندہ دہرانے سے بھی روک دیا۔ بریگیڈیئر ریٹائر راشد نصیر نے عادل راجہ کے اپنے خلاف 8 بیانات کو ہتک آمیز قرار دے کر ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ جج نے تسلیم کیا کہ عادل راجہ اپنے الزامات کے حق میں کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکے۔ فیصلے کے بعد عادل راجہ نے آج کے دن کو مایوس کن قرار دیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے بتایا 3 سال پہلے افغانستان گئے تھے، ہم نے انہیں کہا آپ کے ملک سے ہمارے ہاں دہشت گردی ہوتی ہے، ان 6 سے 7 ہزار افراد کو کنٹرول کریں۔ انہوں نے جواب دیا کہ آپ ہمیں 10 ارب روپے دیں، دہشت گردوں کو مغربی علاقوں میں منتقل کر دیتے ہیں۔ ہم نے پوچھا کیا گارنٹی ہے یہ لوگ مغربی علاقوں سے واپس نہیں آئیں گے؟ اس پر افغانستان گارنٹی دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس سے پہلے قومی اسمبلی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر نے کہا تھا کہ افغانستان کے ساتھ ڈپلومیٹک چینل کے ذریعے بات چیت کریں۔ بنو میں دہشت گردوں سے مقابلہ، 2 دہشت گرد ہلاک، سی ٹی ڈی کے مطابق ہلاک دہشت گردوں میں 4 پولیس اہلکاروں کے قتل میں ملوث ماسٹر مائنڈ شامل، دہشت گردوں کے چند ساتھی فرار، تلاش جاری۔ بلوچستان میں ہتھیار ڈالنے والے سرفراز بنگل زئی نے صوبے میں دہشت گردوں کی کارروائیوں کے پیچھے بیرونی ہاتھ قرار دے دیا۔ کہا کلعدم بی ایل اے کو بیرون ملک سے فنڈنگ ہوتی ہے، دہشت گرد گروپس کے ساتھ افغانستان میں بھی روپوش ہیں۔ سرفراز بنگل زئی نے صوبے میں دہشت گردی کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ جھوٹ کا سہارا لے کر عوام کو گمراہ کیا جاتا ہے، جذبات میں آ کر ان کا حصہ بننے والے نوجوان بعد میں پچھتاتے ہیں۔ دہشت گرد قوم پرستی کا نعرہ لگا کر صوبے کے عوام کو گمراہ کر رہے ہیں۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں دھماکہ، ترجمان افغان حکومت نے دھماکے کی تصدیق کر دی۔ افغان عبوری حکومت کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے کہا کابل میں ہونے والے دھماکے میں بھی ابھی تک کسی نقصان کے بارے میں تفصیلات موصول نہیں ہوئی۔ سعودی پاک مشترکہ بزنس کونسل کے وفد کی کراچی میں گورنر ہاؤس آمد، گورنر سندھ نے شہزادہ منصور بن محمد کے ہمراہ پرچم کشائی کی۔ وفد میں سعودی سفیر نواف سعید المالکی، قونصل جنرل محمد عبداللہ السبیعی اور دیگر شامل تھے۔ عسکری بینڈ نے سلامی دی۔ گورنر سندھ کا شاہ سلمان کی صحت کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار، ولی عہد محمد بن سلمان کے ویژن کو خراج تحسین پیش کیا۔ کامران خان رسولی کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی خصوصی ہدایت ہے کہ تمام صوبے سعودی سرمایہ کاروں کو خوش آمدید کہیں۔ بتایا سعودی سرمایہ کاروں اور پاکستانی بزنس مین کے درمیان 3 معاہدوں پر اتفاق رائے ہوا ہے۔ شہزادہ منصور نے گورنر سندھ کو غلاف کعبہ کا تحفہ پیش کیا۔ گورنر سندھ نے سعودی شہزادے کو پیغمبر اسلام کے ناموں کی پینٹنگ پیش کی۔ شہزادہ منصور بن محمد السعود نے کہا ہم مل کر کام کریں گے اور معیشت کو مضبوط کریں گے۔ سعودی وفد کے اعزاز میں ثقافتی پروگرام کا بھی انعقاد۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے سعودی پاک جوائنٹ بزنس کونسل کے چیئرمین شہزادہ منصور کی ملاقات، مشترکہ ورکنگ گروپس کے قیام پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی اسپیشل اکنامک زونز میں سعودی سرمایہ کاروں کو دعوت۔ اس موقع پر خطاب میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا سندھ پاکستان کے معاشی ترقی کا گیٹ وے بننے کو تیار ہے۔ سعودی عرب کے ساتھ شراکت داری خطے کے معاشی مستقبل کے لیے نہایت اہم ہے۔ حیدرآباد سکھر موٹر وے میں سرمایہ کاری کے مواقع موجود ہیں۔ سعودی شہزادہ منصور بن محمد السعود نے کہا کراچی پورٹ سٹی ہے، یہاں سرمایہ کاری کے بڑے مواقع ہیں۔
IMF वफ्द का दौरा पाकिस्तान खत्म, स्टाफ लेवल मुआहिदा ना हो सका, मुज़ाकरात जारी रखने का फैसला। फंड का पाकिस्तान पर सैलाब मुतासरीन की मदद के साथ माली नज़्म व ज़ब्त बरकरार रखने पर जोर, वादी पूरे करने पर पाकिस्तान की तारीफ। दूसरी शशमाही जायजे के खात्मे पर जारी बयान में फंड ने कहा, पाकिस्तान ने तवानाई शोबे की बहाली के लिए रेगुलर टैरिफ एडजस्टमेंट और इस्लाहात पर इत्तफाक किया है। सैलाब मुतासरीन को वसाइल मुहैया करने के साथ मईशत मुस्तहकम रखी, महंगाई को मुकर्ररा हदफ में रखने के लिए बेहतर मालियाती पॉलिसी इख्तियार की, रियासती इदारों में अमल दखल कम किया, शफाफियत और गवर्नेंस की बेहतरी पर काम किया। मिशन की सरबराह आइबा पेट्रोवा ने कहा, पाकिस्तान ने कई शोबों में नुमायां पेशरफ्त की है। इन सारी तारीफों के बावजूद IMF ने स्टाफ लेवल मुआहदे पर दस्तखत नहीं किए और पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात जारी रखने का ऐलान किया। कराची के इलाके गुलशन हदीद में वाक़ मेडिकल स्टोर में डकैती, CCTV मंजर आम पर आ गई। 9 अक्टूबर की रात 3 डाकुओं ने मेडिकल स्टोर में डकैती की, नकदी और मोबाइल फ़ोन लूट कर फरार हो गए। चेहरे वाज़े, मुल्ज़िमान को पकड़ा ना जा सका। जामिया कराची के करीब फायरिंग के वाक़े का मुकदमा दर्ज। गुज़िश्ता रोज़ फायरिंग के वाक़े में एक शख्स जाँ बहक, एक ज़ख्मी हुआ था। भक्कर में मशकूक खातून की गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल से 2 कमसिन तालिबात को घसीट कर साथ ले जाने की कोशिश। टीचर्स और अमले की मज़ाहमत पर खातून ने स्प्रे कर दिया। 2 टीचर्स, 7 तालिबात, एक रेस्क्यू एहलकार मुतासिर। मुल्ज़िमा को टीचर स्टाफ ने काबू करके पुलिस के हवाले कर दिया। सरगोदा की रिहायशी 13 साल की लड़की लापता, अगवा का मुकदमा दर्ज। वालिद का कहना है कि बेटी सौदा खरीदने गई थी, वापस नहीं लौटी। डोनाल्ड ट्रंप मुखालिफ न्यूयॉर्क अटॉर्नी जनरल लेटिशिया जेम्स पर फर्द जुर्म आयद। अटॉर्नी जनरल पर फर्द जुर्म वफाकी ग्रैंड ज्यूरी ने वर्जीनिया में आयद की। लेटिशिया जेम्स पर 2023 में जायदाद की खरीद से मुताल्लिक बैंक फ्रॉड का इल्ज़ाम है। सदर ट्रंप ने हाल ही में न्यूयॉर्क अटॉर्नी जनरल और दीगर के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया था। अटॉर्नी जनरल न्यूयॉर्क लेटिशिया जेम्स ने 2021 में डोनाल्ड ट्रंप पर फ्रॉड का मुकदमा दायर किया था। मुकदमे में अदालत ने ट्रंप पर 46 करोड़ 40 लाख डॉलर का जुर्माना आयद किया था। अमरीकी विफाकी जज ने शिकागो में नेशनल गार्ड की तैनाती को आर्जी तौर पर रोक दिया। जज ने वाज़ेह किया कि शिकागो में बगावत के खतरे का कोई सबूत पेश नहीं किया गया। अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से शिकागो में नेशनल गार्ड की तैनाती की राह में बड़ी रुकावट है। अदब के नोबेल इनाम हंगरी के मुसन्निफ लैस्लो क्रास्नाहोरकाई के नाम। स्वीडिश नोबेल कमेटी का कहना है कि यह नाम उनकी पुरअसर और बसीरत अफरोज तख्लीकात के अतराफ में दिया गया। उनके मशहूर नावल्स में द मेलंकोली ऑफ रेजिस्टेंस और सैटन। AFC एशियन कप क्वालिफायर में अफगानिस्तान के खिलाफ पाकिस्तान के ओटस खान ने गोल करने का यकीनी मौका ज़ाया कर दिया। पेनल्टी किक मिस की। इस्लामाबाद में खेला गया मैच बगैर किसी गोल के बराबर रहा। इवेंट में पाकिस्तानी टीम अफगानिस्तान के खिलाफ अवे मैच 14 अक्टूबर को कुवैत में खेलेगी।